بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدتا من لسانی یفقہ قولی وحلل عقدتا من لسانی یفقہ قولی معزز ناظرین اور دینی بھائیوں قیامت کی نشانیوں کا جو یہ لمبا سلسلہ چل رہا تھا پچھلی مجلس میں قیامت کی آخری نشانی کا ذکر ہوا اس کے بعد یا اسی کے ارد گرد دنیا کے باقی حالات کیا ہوں گے اس چیز کو بھی ہمیں اور آپ کو سمجھ لینا چاہیے تاکہ معلوم ہو جائے کہ قیامت کن لوگوں پر اور کس قسم کے حالات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے قیامت قائم ہوگی دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کی بقا کے لیے کچھ چیزوں کو ضروری قرار دیا ہے مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید ہے یہ لوگوں کی ہدایت کی ضمانت ہے لوگ جب تک اسے اللہ کی کتاب سمجھتے رہیں گے اسے پڑھتے اور اس کے مطابق عمل کرتے رہیں گے اس دنیا کے اوپر امن رہے گا اور دنیا باقی رہے گی دوسری چیز اس دنیا میں ایک گھر ہے جسے اللہ تبارک و تعالی کا گھر کہا جاتا ہے اور وہ قعبت اللہ یا ہم اسے بیت اللہ شریف کہتے ہیں جب تک یہ گھر اپنی جگہ پر باقی ہے وہ گھر بھی دنیا کی ضمان اور بقا کے لیے یہ ضمانت ہے اسی لیے قیامت قائم ہونے سے پہلے یہ گھر نہ اپنی جگہ پر باقی رہ جائے گا اور نہ یہ قرآن مجید اس کے حروف اور اس کے الفاظ باقی رہیں گے بلکہ یہ قرآن مجید لوگوں کے دلوں سے بھی چھین لیا جائے گا اس کی تھوڑی سی تفصیل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جہاں اللہ البیت الحرام قیاما للناسی والشہر الحرام والحدی والقلائد اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیت الحرام کو بیت اللہ کو کعبہ کو لوگوں کے قیام ان کے معاشی ان کی زندگی کے بقا کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے جعل اللہ بتا البیت الحرام قیام للناس لیکن جب لوگ خصوصاً مسلمان فواحش و منکرات میں مبتلا ہو جائیں گے کعبہ مشرفہ جو اللہ کا گھر ہے اس کا احترام چھوڑ دیں گے قرآن مجید جو ان کی بقا کے لیے ضمانت ہے اس کے اوپر عمل کرنا اور اس کا پڑھنا اور اس کا سمجھنا چھوڑ دیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی طاقت کو کمزور کر دے گا وہ ان کے اندر خود ان کے مبارک یہ گھر یعنی کھانے کعبہ جسے اللہ تعالیٰ کا گھر کہتا ہے ان کے اندر اس گھر کی حفاظت کی طاقت نہیں رہ جائے گی چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری اور مسند احمد میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یبایع الرجل بین الرکن والمقام ایک شخص سے رکن اور مقام کے درمیان بیعت لی جائے گی اور یہ امام مہدی ہیں جن کا ذکر آج سے پہلے کئی مجلسوں میں ان کا ذکر ہو چکا ہے وَلَن يَسْتَحِلَّ الْبَيْتَ إِلَّا أَهْلُهُ اور اس گھر کی حرمت کو سب سے پہلے اس گھر کو ماننے والے ہی اس کی حرمت کو پامال کریں گے فیزستح الع ہو جب اس گھر کی حرمت کو پامال کر دیں گے تو فلاسل العرب تو عرب کے لوگوں کی ہلاکت کے بارے میں نہ پوچھئے یعنی جب اس گھر کے ماننے والے ہی اس گھر کے احترام کو چھوڑ دیں گے اس گھر کی حرمت کو باقی نہیں رکھیں گے تو گویا کہ ان کے اوپر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہلاکت متعین ہو جائے گی اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک سے زائد متعدد حدیثوں میں ہمیں اور آپ کو اس گھر کے اس گھر کے ارد گرد جو جگہ ہے اس کے اور اس گھر سے متعلقہ جو چیزیں ہیں ان کے احترام اور اس سے مستفید ہونے کی حکم دیا ہے چنانچہ ایک حدیث جسے امائی ابن خزیمہ رحم اللہ اپنی صحیح کے اندر امائی بن ابن رحم اللہ اپنی صحیح میں حضرت عبداللہ بن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا استمتعو من هذا البیت اس گھر سے تم لوگ فائدہ حاصل کر لو استم من هذا بید اس گھر سے جہاں تک ہو سکے تم لوگ فائدہ اٹھا لو هُدِمَ امرت اس لیے کہ ہم سے پہلے دو بار اس گھر کو ڈھایا جا چکا ہے لیکن جب تیسری بار ڈھا دیا جائے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کی برکت کو اٹھا لے گا اسی طریقے سے ایک حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بیان فرمایا اس تختر طواف بازل بعید اس گھر کا تواف کثرت سے کرو اس لیے کہ طواف کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے بڑا عجر رکھا ہے قبل بینکم وبینہ قبل اس کے کہ اس گھر کے اور تمہارے درمیان کوئی چیز حائل ہو جائے کنی رجل من الحبشہ گویا کہ میں اس حبشی کو دیکھ رہا ہوں جو چندلا ہوگا ٹیڑھی پنڈلیوں والا ہوگا اس کے اوپر بیٹھ کر کے یعنی کھانے کعبہ کے اوپر بیٹھ کر کے خانہ کعبہ کو ڈھا رہا ہے یعنی گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس گھر کو حبشہ کے رہنے والے اور حبشہ کا ایک ایسا شخص جس کی صورت بھی بری ہوگی جس کی ناک بھی صحیح نہیں ہوگی جس کا سر بھی چندلہ ہوگا جس کی پلیاں بھی ٹیڑھی ہوگی وہ اس گھر کی حرمت کو پامال کرے گا اور اسے اس گھر کو ڈھا کر کے رکھ دے گا یہ کون سا وقت ہوگا ظاہر بات ہے کہ یہ گھر یاجوج ماجوج کے خروج اور عیسیٰ ابن مریم کے بعد ہوگا کیوں اس لیے کہ عیسیٰ ابن مریم اس گھر کا طواف کریں گے اس گھر کا حج کریں گے اور یاجوج ماجوج کے ذکر میں آ چکا ہے کہ عیسیٰ یاجوج ماجوج کے خروج کے بعد بھی لوگ اس گھر کا طواف کرتے رہیں گے کل حال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ایک حبشی حبشہ سے اٹھے گا اپنی فوج کو لے کر کے نکلے گا مسلمان اس قدر کمزور ہوں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس مبارک گھر اور اللہ تعالیٰ کی اس امانت کو بچانے کے لیے ان کے پاس طاقت نہیں ہوگی وہ بدبخ بیت المقدس پہنچے گا اور اس کھانے کعبہ کے اوپر چڑھ کر کے اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا اور نہ ہی صرف اینٹ سے اینٹ بجائے گا بلکہ اس کے پردے کو نوز ذالک اتار دے گا اس کے پردے کو اتار کر کے اس گھر مبارک گھر جسے اللہ تبارک و تعالی نے اور جس گھر کی زیارت کو ہمارے اور آپ کے اوپر اللہ نے فرد قرار دیا ہے وہ بدبخت حبشی اس گھر کے عید کی عید بجا دے گا اور بلکہ صرف اینٹ سے عید بجا رہا ہی نہیں اس گھر کی بنیادوں کو بھی اکھیڑ کر کے رکھ دے گا چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو تفصیل سے بیان کرتے ہوئے آپ نے بیان فرمایا مسند احمد میں حضرت عبداللہ ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یخرب القعبت ذو سویقتین من الحبشہ اس کھانے کعبہ کو برباد کرے گا حبشہ کا رہنے والا دو ٹیڑھی پنڈلیوں وانا ایک شک یسلبہا حلیہا اس کے زیور کو اس سے چھین لے گا یجر رد ہامن کس اور اس کے پردے کو پھاڑ دے گا کا انی گویا کہ میں اس بدبخت کو دیکھ رہا ہوں خانے کعبہ کے اوپر چڑھا ہوا ہے وہ گنجا ہے اس کی پنڈلیاں ٹیڑھی ہیں اور اپنی کدال سے اور اپنے فاوڑے سے اس خانے کعبہ کے پتھروں کو اور اینٹ کو اکھاڑ کر کے پھینک دے رہا ہے تو علا کل حال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ بدبخت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق جب مسلمان اللہ تعالیٰ کے فرمان کو چھوڑ دیں گے ان کے اندر اپنی طاقت نہیں رہ جائے گی وہ اس قدر کمزور پڑ جائیں گے تو ایک حبشی حبشہ سے اٹھے گا جسے آج ارتیریا کہا جاتا ہے یا کہا جاتا ہے وہاں سے آئے گا اور اس کھانے کے رکھ دے گا البتہ بعد تاریخی روایات سے پتہ چلتا ہے یمن کا رہنے والا شعیب نامی ایک بادشاہ جب اس بات کو سنے گا تو اپنی فوج کو لے کر کے آئے گا تاکہ اس گھر کی حفاظت کرے لیکن جب وہ اس گھر تک پہنچے گا تو اس گھر کو وہ وہ حبشی حبشی ڈھا کر کے فرصت پا چکا ہوگا وہ شخص اس حبشی کو تو قتل کر دے گا البتہ اس مبارک گھر کی اسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کی دمانت کے لیے قرار دیا ہے اس گھر کی دوبارہ تعمیر نہ ہو پائے گی اس دنیا کے اوپر بہت بڑی مصیبت ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مبارک گھر کو ڈھا دیا گیا ہے دوسری مصیبت جو مسلمانوں کے اوپر آئے گی ان ایام میں جو اس سے بھی بڑی ہوگی وہ قرآن مجید اور کتاب الہی جو لوگوں کی سعادت کی زمانت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًا فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَيَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى لوگوں جب تمہارے پاس میری ہدایت آئے گی میری کتاب کی شکل میں تو فمانی طبا ہدائی جو میری ہدایت کی اتباع کرے گا فلا یضلو دنیا میں نہ ہی وہ گمراہ ہوگا ولا یشقا اور آخرت میں نہ ہی وہ شخص بدبخت قرار پائے گا لیکن اس دنیا میں جب وعدہ حق قریب ہوگا تو قرآن چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کتاب کو اٹھا لے گا اور یہ ہوگا کب جب لوگ قرآن مجید کو پڑھنا اسے سیکھنا اور اس کے اوپر عمل کرنا چھوڑ دیں گے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس امانت کی قدر کرنا لوگ چھوڑ دیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کتاب کو اپنی طرف اٹھا لے گا چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے سنن میں امام نمازہ رحمہ اللہ اور امام حاکم اپنی کتاب مصدرک حاکم میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد الاسلام کما یود رسو و دین اور اسلام کی تعلیمات ایسے ہی مٹ جائے گی جیسے ہی چھیٹ والے کپڑے کے اوپر سے اس کے نقوش مٹ جاتے ہیں حتیرامہ سیام ولا صلاح یہاں <applause> تک کہ لوگوں کو معلوم نہیں ہوگا کہ کی نماز کیا چیز ہے روزہ کیا چیز ہے قربانی کیا چیز ہے حج کیا چیز ہے صدقہ کیا چیز ہے جب یہ صورت حال ہوگی لوگ قرآن سے نماز سیکھنا چھوڑ دیں گے لوگ قرآن سے دین سیکھنا چھوڑ دیں گے تو یسری علا کتاب اللہ تعالیٰ کی کتاب پر ایک وقت ایسا آئے گا کہ رات ہی میں اس روح زمین پر اس قرآن مجید کے اندر ایک حرف بھی اور ایک آیت بھی باقی نہیں رہے گی تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جب حکم آئے گا اور قیامت بالکل قریب ہوگی قیامت واقع ہوگا تو یہ ناممکن ہے کہ اللہ کی کتاب اس روح زمین پر رہے اور قیامت قائب ہو جائے نہیں جب قیامت قائم ہونے کا وقت آئے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کتاب کو اپنی طرف بلا لے گا چنانچہ اس کی تفصیل صحابہ کرام حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نہ ہو اس طرح بیان فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے کتاب مجید کے الفاظ سے اوراق سے اس کے حروف اٹھا لیے جائیں گے رات کو لوگ مصحف رکھیں گے یا کچھ لوگ برکت کے لیے رکھے رہیں گے لیکن صبح کو جب وہ صاحب کھولیں گے تو اس میں ایک لفظ بھی پایا نہیں جائے گا البتہ ابھی کچھ لوگ قرآن مجید کے بعد الفاظ کے حافظ رہیں گے جب قرآن مجید کے حافظ میں سے ایک حافظ کو کوئی آیت بھول جائے گی اور دوسرے سے اس کی آیت کے بارے میں پوچھے گا تو وہ کہے گا ہاں مجھے یہ آیت تو یاد تھی لیکن آج مجھے یہ آیت بھول گئی ہے آہستہ آہستہ قرآن لوگوں کے سینے سے مٹ جائے گا جنان کی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا مصنف عبد الرزاق میں اور تبرانی کبیر کے اندر ہے کہ انہوں نے بیان فرمایا ان سب سے پہلی چیز جو اپنے دین سے تم ضائع کرو گے وہ امانت ہے اور سب سے آخری چیز جو تم ضائع کرو گے وہ نماز ہے یعنی جب تم نماز پڑھنا چھوڑ دو گے تو یہ قرآن مجید جو تمہارے درمیان موجود ہے یوشک شق یرفع قریب ہے کہ وہ اٹھا لیا جائے لوگوں نے کہا اے ابو عبد الرحمن اے ابن مسعود یہ کیسے اٹھا لیا جائے گا ہمارے پاس مصحف میں موجود ہے ہم نے اسے یاد کیا ہے تو وہ بیان کرتے ہیں قرآن مجید کے مصحف سے راتوں رات اس کے حروف غائب ہو جائیں گے اور آہستہ آہستہ لوگوں کے سینوں سے بھی یہ اس کے حروف اٹھا لیے جائیں گے جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس چیز کی وحی کی ہے اس کو ہم آپ سے دور کر دیں گویا کی قرآن مجید کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پاس بلا لے گا اس طریقے سے اس روح زمین کے اوپر نہ قرآن رہ جائے گا نہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر رہ جائے گا البتہ کچھ لوگ لا الہ الا اللہ پڑھنے والے رہ جائیں گے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کرنے والے رہ جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نیک لوگوں کو اٹھا لے گا جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الصالحون الاول فالاول نیک لوگ کے بعد دیگرے اٹھا لیے جائیں گے اور کچھ ہلکے قسم کے لوگ رہ جائیں گے جس طریقے سے صحیح دانا ختم ہو جاتا ہے صحیح خجور ختم ہو جاتا ہے تو نیچے تلچھٹ چھٹ کے طور پر باقی چیزیں جو رہ جاتی ہیں تو وہی چیز باقی رہ جائیں گی گویا نیک لوگ تو نہیں رہیں گے البتہ ان کے دل میں کچھ نہ کچھ اسلام کا اثر باقی رہے گا جب یہ صورتحال پیدا ہوگی تو شام کی طرف سے یا یمن کی طرف سے اللہ تبارک و تعالیٰ ایک پیاری ہوا کو بھیجے گا وہ ہوا اس کی مس جو ہوگی اس کی جو چھوان ہوگی وہ بالکل ہی نرم ہوگی ریشم کے طریقے سے اور اس میں خوشبو جو ہوگی وہ مشک کے طریقے سے اس کے اندر خوشبو ہوگی وہ ہر مومن کی روح کو قبض کر لے گی اللہ کے رسول انشاءت فرمایا حتیٰ کی اگر کوئی آدمی پہاڑ کے اندر بھی جا کر کے چھپنا چاہے پتھر کے اندر جا کر کے سما جائے پھر بھی وہ ہوا وہاں پہنچ کر کے روح قبض کر لے گی تو جب اس روح زمین کے اوپر کوئی اللہ تبارک و تعالی کا نام لینے والا نہیں رہ جائے گا تو انہی لوگوں کے اوپر قیامت قائم ہوگی جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے لا تقوم على احد يقول اللہ اللہ کوئی بھی شک جو اللہ تعالی کا نام لے رہا ہوگا اس کے اوپر قیامت نہیں آئے گی یعنی گویا کی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لینے والے لوگ اٹھ جائیں گے حتیٰ کی جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ایسے لوگ باقی رہ جائیں گے فَيَبْقَى شَرَارُ شرار الناس برے کے برے ہی لوگ رہ جائیں گے جن کی مثال چڑیوں جیسے ہلکے پن یعنی چڑیوں کی جیسے لالچ ہوتی ہے کوئی چیز دیکھے اس طرف دور پڑی اسی طریقے سے احلام اس سبع, جانوروں کا جو مزاج درندوں کا جو مزاج ہوتا ہے ایک دوسرے کو کھا جانا جب لوگوں کی یہ سے کیفیت پیدا ہو جائے گی نہ معروف کو معروف سمجھیں گے نہ برائی کو برائی سمجھیں گے نہ اچھائی کو اچھائی سمجھیں گے لیکن اس کے باوجود اس کی زندگی میں بڑی وسعت ہوگی تو ایسی صورت میں شیطان ان کے پاس آئے گا اور کہے گا تم لوگ کیا کر رہے ہو تمہیں کچھ عمل تو کرنا چاہیے تمہیں کچھ عبادت تو کرنا چاہیے تو چونکہ ان کے پاس قرآن مجید نہیں ہوگا نہ بیت اللہ ہوگا تو شیطان سے وہ لوگ کہیں گے اب ہمیں کیا کرنا چاہیے تو شیطان انہیں بتوں کی پوجا کا حکم دے گا اس طریقے سے لوگ بتوں کی پوجا کرنا شروع کر دیں گے گویا ساری دنیا کے اندر اب بتوں کی پوجا شروع ہو جائے گی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لینے والا کوئی بھی نہیں رہے گا یہ تو ان کی دینی کیفیت ہوگی البتہ ان کی اخلاقی کیفیت بالکل حیوانوں جیسے بلکہ ان سے بھی بری ہو جائے گی چنانچہ ان میں کا ایک آدمی کسی عورت کے ساتھ مین روڈ کے اوپر اور عام راستے کے اوپر زنا کرتا ہوگا ان دنوں میں جو سب سے نیک آدمی مانا جائے گا وہ لوگ اس سب سے کہے گا اللہ کے بندے اگر تم کسی دیوار کے پیچھے یا کسی کمرے میں جا کر کے یہ کام کرتے تو اچھا نہ ہوتا جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تقوم حتی حد الناس و الطریق تصافد الحمیر جس طریقے سے گدھا گدہی کے ساتھ عام راستے میں روڈ کے اوپر راستے میں وہ جمع کرتا ہے اس سے ویسے آدمی روڈ کے اوپر ایک عورت کے ساتھ ایسا کرے گا ان دنوں میں جو سب سے نیک آدمی مانا جائے گا وہ ان سے کہے گا کہ اللہ کے بندے کہیں راستے سے چھپ کر کے جا کر یہ کام کرتے لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے کیا ایسا ہونے والا ہے آپ نے فرمایا ہاں ایسا ہوگا بلکہ اس سے بھی بری کیفیت پیدا ہو جائے گی بری کیفیت کا ذکر آپ نے دوسری حدیث میں اس طریقے سے فرمایا کہ چند آدمی ایک جگہ پر بیٹھے ہوں گے وہیں سے ایک عورت گزرے گی ان میں کہ ایک آدمی اٹھے گا اسی عورت کو راستے میں پکڑے گا اور کھڑے ہی کھڑے اس کے کپڑے کو اتارے گا اور وہی اس کے ساتھ بدفیلی کرنا شروع کر دے گا تو جب یہ صورتحال پیدا ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ حق آئے گا اور ایسے ہی لوگوں کے اوپر سور فوکا جائے گا جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تقوم الا شرار الناس قیامت قائم نہ ہوگی مگر صرف برے لوگوں کے اوپر برے لوگوں پر قیامت آئے گی ان میں کوئی نیک نہیں رہے گا ایک دوسری حدیث میں جسے امام احمد حمبر رحمہ اللہ اپنی مسند احمد میں اور امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ اپنی کتاب صحیح ابن خزیمہ کے اندر حضرت عبداللہ ابن مسعود سے نقل کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے برے لوگ وہ ہیں سب سے گندے لوگ اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ ہیں جن کو قیامت اس حال میں پالے گی کہ وہ لوگ زندہ ہیں یعنی جنہیں قیامت زندہ پالے جن کے اوپر قیامت قائم ہو یہ سب سے برے قسم کے لوگ ہیں اور دوسرے وہ لوگ ہیں جن لوگوں نے قبر کو اپنا سجدہ گاہ بنا لیا ہے یعنی جو قبروں کو سجدہ کرنے لگے ہیں اور قبروں کی عبادت کرنے لگے ہیں یہ روح زمین کے سب سے برے لوگ ہیں اور انہی کے اوپر قیامت قائم ہوگی تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو کہ قیامت سے پہلے یہ صورتحال پیدا ہوگی دین کے نقوش مٹ جائیں گے ایک آدمی بھی جب تک اس دنیا میں لا الہ الا اللہ کہنے والا ہے اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی قیامت کس طرح قائم ہوگی اس کے قائم ہونے کی کیفیت کیا ہوگی لوگوں کی پہاڑوں کی زمین کی آسمان کی کیا کیفیت ہوگی یہ ہماری اور آپ کی اگلی مجلس کا حصہ ہے جسے ہم آپ کے سامنے اگلی مجلس کے اندر رکھیں گے کہ کی قیامت کیسے قائم ہوگی اور پھر یہ مرحلہ کتنے دن تک رہے گا اور پھر اس کے بعد حشر کے میدان میں لوگوں کے جمع ہونے کی کیفیت کیا رہے گی تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ہر ایک کو سلامت رکھے اور ہر ایک کو اس سے محفوظ رکھے کہ ہم ان لوگوں میں شمار ہوں جن لوگوں کے اوپر قیامت قائم ہونے والی ہے دنیا کی آخری کیفیت کیا ہوگی جس وقت سور پھونکا جائے گا یہ آپ کے سامنے یہ بات بیان کر دی گئی ہے پھر قیامت کس طرح سے قائم ہوگی اس وقت دنیا کی کیفیت کیا ہوگی آسمان اور زمین کی کیفیت کیا ہوگی یہ ایک نیا موضوع ہے جو لے کر کے ہم آپ سے اگلی مجلس کے اندر ملیں گے تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں سبحانک اللہم و بحمدک اشہدو اللہ الہ الا انت استغفرک و اتوبو الہ. والسلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ